سیاست میں پہلی دفعہ کوئی حکومت کوئی وزیر اعظم میرے اور آپ کے ٹیکسوں کا پیسہ جو لوٹ کر ان کرپٹ اور بدعنوان حکمرانوں اور سیاستدانوں نے باہر کے ملکوں کے اندر اپنی پراپرٹی اور اپنے بینک اکاؤنٹ کی صورت میں چھپایا اس کا سراغ لگایا جا رہا ہے اس کو واپس لانے کے حوالے سے محنت کی جا رہی ہے کیوں وجہ اس کی یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے باہر کوئی بینک اکاؤنٹس نہیں ہے وجہ اس کی یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے باہر کوئی پراپرٹیز نہیں ہے وجہ اس کی یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے کوئی باہر فائنینشیل سٹیٹس نہیں ہے وجہ اس کی یہ ہے کہ عمران خان پاکستان کا ہیرو ہے وجہ اس کی یہ ہے کہ عمران خان نے اپنی جوانی میں پاکستان کا نام ورلڈ کپ جتا کر پاکستان کو پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ عزت اور احترام دیا